بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ تو دوستو، وفاق المدارس العربیہ پاکستان کے جو امتحانات ہیں اس سال 20 مارچ 2021 سے جو بروز ہفتہ سے شروع ہو رہے ہیں، تو ان میں ملک بھر میں درجات کتب، دراسات دینیہ، تجوید العلماء والعالمات کے اس سال ہونے والے سالانہ امتحان میں مجموعی طور پر 2354 امتحانی مراکز قائم کیے گئے ہیں، جس میں بنین کے 691 اور بنات کے 1663 ہیں۔ گزشتہ سال کی نسبت سینٹرز کی مجموعی تعداد میں 188 کا بہت بڑا اضافہ ہوا ہے۔ ان امتحانی مراکز میں نگران عملہ کی مجموعی تعداد 16081 ہے، جس میں علماء مدرسین عملہ 5698 ہے، جبکہ خواتین عالمات عملہ کی تعداد 10383 ہے۔ تو گزشتہ سال کی نسبت مجموعی تعداد میں 1272 کا ریکارڈ اضافہ ہے۔ امتحانات کی تیاریاں مکمل ہو چکی ہیں، تمام مراکز امتحان اور نگران عملہ کی تقرریاں بھی کر دی گئی ہیں۔ تو اس حوالے سے، ان تیاریوں کے حوالے سے وفاق المدارس کے نظران نے ہزاروں امتحانی عملہ کی سہولت کے لیے طریقہ کار ہدایات اور مثالی قواعد و ضوابط کے اکسی وال پیپرز بھی مرتب کیے ہیں، جو آپ نے سکرین پر دیکھے ہیں۔ تو آپ کو یقیناً ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور ایک اچھا سا کمنٹ کر دیں۔ شکریہ۔